اسلام علیکم ناظرین، دوائی صاف کشمیر کے سری نگر سٹوڈیو پہ تہد میزبان زاہد جاوید پیش خبر آز آئی سری نگر گفکار الائنس طرف اک اہم میٹنگ بلاؤن یت مز ٹوئی جون وزیر اعظم نریندر مودی سند طرف جموں کشمیر یو ٹی ہندس صورت حالس دل دن باپت دعوت نامس پہ غور خوض کرنا آو میٹنگ مز ڈاکٹر فاروق عبداللہ پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی محمد یوسف تارگمس علاوہ کئیہن پارٹین ہند لیڈر موجود میٹنگ مز آو آل پارٹی اجلاس مز شرکت کرنک اعلان کرنا پیش ات سلسلس مز سری نگر پہ سنس نمائند سن تفصیلی رپورٹ جیسے آپ نے سنا کہ وزیر اعظم کی طرف سے دعوت نامہ آیا ہے اور ہم اس دعوت نامے میں جانے والے ہیں، وہاں پہ ہمیں امید ہے کہ ہم اپنے جو موقف ہے اس کو وہاں پہ وزیر اعظم صاحب اور ہوم منسٹر صاحب کے سامنے رکھیں، اور اس کے بعد جب وہ میٹنگ ختم ہو جائے گی ہم آپ کو بھی بریف کریں گے یہاں پہ، اور دہلی میں بھی ان کو بریف کریں گے کہ ہم نے وہاں کیا کیا، کیا کہا اور ان کا رد عمل کیا تھا، یہی ہم نے آپ سے کہنا ہے۔ جن کو انہوں نے بلایا ہے، محبوبہ جی، مجھے، تاریگامی صاحب کو، اور جن کو بھی ہم میں سے بلایا ہے ہم لوگ جا رہے ہیں۔ جموں کشمیر اپنی پارٹی چھ آز یہ کت واضح کرم نو ہفتہ نو دلی من سپدن واجن آل پارٹی میٹنگ من کر تم کن تحت فیصلس حمایت یم سو جموں کشمیر کس عوامس زخ وات تمو ون مزید اپنی پارٹی روز پریت سات قشرن ہند حقوقن راچ کرنس من پیش پیش ہے کہ 24 تاریخ کو پرائم منسٹر آف انڈیا نے آل پارٹیز میٹنگ بلائی ہے جموں کشمیر کو لے کر۔ ہم اس بات کی سراہنا کرتے ہیں، خیر مقدم کرتے ہیں، کیونکہ آج سے 1.5 سال قبل گورنمنٹ آف انڈیا اور پرائم منسٹر آف انڈیا نے جب اپنی پارٹی کو دعوت دی تھی تو ہم نے وہاں پہ شرکت کی تھی، اور اپنے ایجنڈے کے مطابق، لوگوں کی خواہشات کے مطابق وہاں بات چیت کی تھی، اور ہمیں اس کے بعد یہ امید تھی کہ یہ سلسلہ جو آج شروع ہوا، ہمیں یہ امید تھی کہ اس وقت یہ ترنت ایسا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن نہ جانے کن وجوہات کی بنا پر تھوڑا دیر ہو گیا، لیکن ہم سمجھتے ہیں دیر آئے درست آئے، یہ سلسلہ شروع ہوا، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو دعوت ملی ہے، اور امید ہے یہ ریاست جموں کشمیر میں جو ہمارے معاملات ہیں جو دلی سے ہمیں وقتاً فوقتاً اٹھانے پڑتے ہیں وہ صورت سے حل ہوں گے۔ ہم نے کل ایک بڑی ہی گورخوز ہمیں میٹنگ میں کیا، اور ہماری پارٹی کی میٹنگ تھی جس کی صدارت ہمارے پریزیڈنٹ الطاف بخاری صاحب نے کی، اور تمام پارٹی نے ان کو اتھرائز کیا کہ وہ دلی جائیں گے اور 24 تاریخ کو میٹنگ میں حصہ لیں گے اور ہمارا پکش وہاں پر رکھیں۔ کچھ وہ باتیں جو ہم پہلے ہی کر چکے ہیں، اور کچھ باتیں جو اس سال میں ہم نے لوگوں کو لے کر، حالات کو لے کر دیکھی ہے، وہ وہاں پر رکھی جائیں گی۔ سب سے پہلی بات یہ کہ جب 5 اگست کو جو آرڈر یہاں پہ ہوا 2019 کو، اور لوگوں کے ذہنوں میں کچھ خدشات آئے، پریشانیاں ہوئی، اس کو دور کرنے کے لیے اگرچہ ہم نے کچھ کوششیں کی، جیسے نوکریوں کا تحفظ نوجوانوں کا یا زمینوں کا تحفظ، لیکن ہم چاہیں گے آج کی بار ہم جو قوانین یہاں پہ ضرورت ہے لوگوں کی مرضی کے مطابق، اس کو فردر سیمنٹنگ ہو، اور 370 کو لے کر یا 35A کو لے کر جو معاملہ چل رہا ہے جس میں بہت سے سیاسی پارٹیز انڈیویجولز کورٹ میں ہیں، سپریم کورٹ میں، ہم گورنمنٹ آف انڈیا سے یہ بھی کہیں گے کہ اس میں صورت آنی چاہیے تاکہ لوگوں کے ذہنوں کا میں جو انتشار ہے وہ دور ہو جائے۔ ضلع گاندربلس من سپد آز تمہ وز اخ نوجوان فوت یل سہ پاور کنال کس بٹھس پہ سران کران اس، تاہم سپز تمس سران کرنس دوران رکن یم پت سہ آبس پھٹ، تاہم آئی پولیس تو عام لکو ہز کوششو پتہ لاش برآمد کرنا۔ مذکور علاقہ کیو باشندو انتظامیہ اپیل کرم زم حادثہ رکاونہ باپت کرن تم دریاو کن دنونی بٹھن تار بندی۔ گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگ کس انتظامیہ خلاف کور عرض تیماردارو احتجاج، احتجاجی مظاہرہ کرن والو دیت الزام ز مذکور ہسپتالس من چھن بیمارن علاج کرنے باپت ڈاکٹر دسیا پیشنٹ ہے یہاں پہ جس کا آلموسٹ گاڑی کریش ہوا ہے، 5:30 سے 6:45 ہم یہاں پہ آئے، پہلے ہمیں یہاں پہ بندہ بولتا ہے سی پی آر نہیں دیا، فرسٹ ایڈ نہیں دیا، بولتا ہے ٹکٹ لے کے آؤ، تب تک نہیں ہوگا کچھ۔ 6 بجے سے ہم ڈاکٹر بلال کو فون کریں جو گھر پر بیٹھ گیا، جو گھر پہ بیٹھا ہے، بول رہا ہے میں نہیں آؤں گا، جو کر رہے کر لوں،
हम टैक्स की सरकार छ ना सीखा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ स्विच बंद छ डायरेक्टर ऑफ हेल्थ कवर्डियर के डिस्कनेक्ट किया कॉल मेरे पास प्रूफ है एंड नॉट रीचिंग द कप अब देखिए वी आर गोइंग थ्रू पेंडेमिक राइट नाउ कोविड चल रहा है अंदर जैसे पोल्ट्री फार्म है फैसिलिटी नहीं है कंबल नहीं है बेड देखो इनके कितने गंदे हाइजीन देखो And the only thing I really, really appreciate you, Jhanglat Mandi, जिन्होंने बहुत professionally किया। अब देखिए आप, मैं आपको बोलता हूँ, phone पे time देके, अभी 9:20 हुए, 3.5 घंटे से doctor नहीं आया। और roll off। अगर मुझे दुबई से आना होगा ना, 3 घंटे ही लगेंगे मुझे कश्मीर airport पहुँचने में। अगर क्या दो इन्हें बेनी है? Casual दिन है। अगर बेनी को time की जिम्मेदारी है। बिलाल doctor है। बिलाल doctor है। बिलाल doctor है। बारामूला पे सन् नुमाइंद वारिस फयाजन खबर दिजमत हिलाल अहमद शेख वलद हमीद शेख साकिन वागोरा उस बोमवार पे लापता तिंदो गो आवामस तो बे तमाम एजेंसिय अपील करम जम कर तमस तिंदिस बचस झाड़नस मदद तमो अस्कृत पसंद तनजीमन तपील करम अगर मजकूर लापता नौजवान तिंदिस कब्जस मज बरए इंसानियत कर तमस रहा मोन यह बच्चे अगर कुन जाए बंद यह कर्तन रहा मान रसूल खुदा यह दिन वापस दस्ती अमिश सो गो गर मकल आम बो गुल गड़ नौकर मान रसूल खुदा तला अन मोन हिलाल सौ वापस यो गा मकल सोरे मान हिलाल सबा यो हयात सबा मकल आमुत मान हिलाल सबा यो बस से खत्म ग मान गोबरा तो नाजरीन अथ सत वो खबरन हंद बुलेटिन हंद इजाजत खुदाए सवाल।